बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। सूरह इमरान के अंदर अल्लाह ताला फरमाता है कि ये बड़ा आसान है हमारे लिए और मुमकिन है कि हम जो है वो अनकरीब काफिरों के दिलों में तुम्हारे लिए इतना डर बिठा देंगे कि तुम्हारी थोड़ी सी तादाद भी जो है वो इनके ऊपर गालिब आ जाएगी। और फिर सूरह बकरा के अंदर भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये बड़ी दफ़ा हमने किया और बड़ी दफ़ा हुआ कि मुसलमानों की कम तादाद भी जो है वो काफिरों की ज़्यादा तादाद के ऊपर गालिब आ जाती है। उसकी वजह सिर्फ ये होती है कि ये हमारे ऊपर ईमान रखते हैं और हमारे ऊपर यकीन रखते हैं, भरोसा रखते हैं और फिर अल्लाह ताला उनकी नुसरत और फतह के लिए फ़रिश्ते उतारता है। आज जो है वो इन्हीं आयात की एक ज़िंदा मिसाल हमारे सामने है कि अमेरिका जैसी सुपर पावर की ज़िल्लत और रुसवाई का जो वक्त है वो शुरू हो गया। अमेरिका जैसी सुपर पावर की ज़िल्लत और रुसवाई जो है वो आज इस वीडियो में हम 3 अहम खबरों में आपको बताएंगे। पहली खबर ये है कि अमेरिका के ख़िलाफ़, अमेरिका के स्टांस के ख़िलाफ़ कल शंघाई कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान, रूस, चीन और ईरान ने बड़े ज़बरदस्त किस्म के बयानात दिए और पूरी दुनिया को जो है वो ये बताया कि अमेरिका क्या कर रहा है। दूसरी, अमेरिका की ज़िल्लत और रुसवाई फ्रांस जैसे मुल्क ने जो यूरोपियन ममालिक के अंदर, कंट्रीज़ के अंदर अपनी बड़ी ग्रिप रखता है और अपनी बड़ी शनाख्त रखता है और उसका बड़ा असर और रसूख है अमेरिकन इत्तेहाद के साथ, नेटो के साथ, उसने जो है वो बड़े अहम ऐलान किए हैं और बड़ा ज़बरदस्त जो है वो झटका दिया है अमेरिका को। दूसरी खबर जो है वो आपके साथ हम इंशाल्लाह ये शेयर करेंगे। तीसरी खबर जो है वो ये है कि अफ़गान तालिबान के मामलात के ऊपर जो है वो इस वक्त पूरी दुनिया अब अमेरिका की तरफ नज़रें जमा के बैठ गई है और अगर अमेरिका यहाँ पे कुछ नहीं करता, यानी अमदादी कार्रवाइयाँ नहीं करता, वो तब भी जलील हो रहा है और अगर वो यहाँ पर अमदादी कार्रवाइयाँ करता है तो वो अपनी जियोपॉलिटिक्स में भी जलील हो रहा है। ये 3 खबरें इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और ये भी बताएंगे कि किस तरह जो है वो इस दुनिया की सो कॉल्ड सुपर पावर, जिसने पाकिस्तान समेत, यमन समेत, सोमालिया समेत, लीबिया समेत ड्रोन हमले किए और आम शहरियों, मासूम शहरियों को मारा और आज जो है वो ये अपनी ही पॉलिसीज़ के ऊपर शर्मिंदा है, शिकस्त खोर हैं, माफ़ी मांग रहे हैं और पूरी दुनिया के सामने जलील और रुसवा हो रहे हैं। ये सारी तफसीलात आज की अपनी इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। इस वीडियो को वो लोग लाजमी देखें जो मगरिब को और ख़ासकर USA को जो है वो अपना रोल मॉडल समझते हैं और वो समझते हैं कि इन कंट्रीज़ के जो रूल्स रेगुलेशंस हैं उनको हमें फॉलो करना चाहिए और इनको एज ए जो है वो रोल हमें फॉलो करना चाहिए। आज इंशाल्लाह मैं बताऊंगा कि ये कंट्रीज़ जो हैं वो किस लायक हैं। आप अभी तक आपसे गुजारिश है, आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। एक बहुत आसान तरीका आपके हमारे साथ के बने रहने का। पहली खबर, शंघाई कॉन्फ्रेंस के अंदर कल जो है वो पाकिस्तान, चीन, ईरान और रूस ने जितनी अहम बातें की उनमें जो कॉमन बातें हैं वो आपके सामने मैं रख रहा हूँ। पहली बात ये कही गई कि आप आज तक जो है वो पिछले 20 सालों में हमें ये दुनिया को नहीं दिखा सके, सबूत नहीं दे सके कि आप अफगानिस्तान के अंदर जो है वो क्यों आए थे। हम जानते हैं कि आप सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे इसलिए आए थे कि आप अफगानिस्तान के अंदर जो है वो यहाँ पे इस इलाके को फतह करके अपना यहाँ पे असर और रसूख जो है वो बढ़ाएं और उसको जो है वो आप यूज़ करें जो एशिया का एक सेगमेंट और एक बर-ए-आज़म है उसके अंदर अपनी पावर को बरकरार रखने के लिए, लेकिन आप यहाँ पे नाकाम हो चुके हैं। दूसरी जो है वो बात इसमें ये की गई कि आपने कितने ही ऐसे ड्रोन हमले किए, कितने ही ऐसी जो है वो आपने नाकाम खबरों के ऊपर ड्रोन हमले किए जो मासूम और आम शहरियों की हलाकत का बायस बने, जिनकी तस्दीक आज खुद BBC और न्यू अमेरिकन इंस्टीट्यूट जो है वो कर रहे हैं। तो आज जो है वो आप पूरी दुनिया से सिर्फ एक ड्रोन हमले के ऊपर माफ़ी ना मांगे, सारे ड्रोन हमलों के ऊपर माफ़ी मांगे। जो एक ड्रोन हमले के ऊपर माफ़ी मांगने वाली बात है वो ये है, आपको याद होगा 29 अगस्त को अफगानिस्तान के अंदर एक अमेरिका ने ड्रोन हमला किया जिसके अंदर 9 लोग हलाक हो गए और उनमें ख़वातीनों हज़रात 7 बच्चे थे और जो सबसे छोटी बच्ची थी ना उसका नाम समिया था और उसकी एज 2 साल थी। उससे इनको क्या ख़तरा होगा, वो सिर्फ और सिर्फ बदला था जो कि उससे 1-2 दिन पहले दाइश ने काबुल एयरपोर्ट के ऊपर हमला किया और उसमें 12 अमरीकी फ़ौजी हलाक हुए थे। उसी वक्त जो बाइडन ने ऐलान किया था हम इसका बदला लेंगे और बदला लिया मासूम लोगों से। ये बुज़दिलों की निशानी होती है
آج جو ہے وہ آج اسٹیٹمنٹ آئی ہے ڈائریکٹر ڈیفنس کی کہ ہمارے ساتھ جو تفصیلات ہمارے پاس آئی ہیں اس کے مطابق وہ ڈرون حملے میں جو لوگ شہید ہوئے تھے وہ عام تھے، وہ داعش سے تعلق رکھنے والے نہیں تھے، اور ہم اس سے معافی مانگتے ہیں۔ اور انہوں نے یہ بھی تسلیم کیا کہ یہ امریکن ایجنسیز اور انٹیلیجنس کی ناکامی ہے، یہ بھی تسلیم کیا۔ آپ ابھی بڑا کچھ تسلیم کریں گے سر، ابھی تھوڑا وقت تو دیں۔ تو اس کے اوپر بات کی گئی، پھر بی بی سی نے جو ہے وہ نیو امریکن انسٹیٹیوٹ کی ایک کوٹیشن کو کوٹ کیا اور کہا کہ آپ صرف ایک اس جھوٹے حملے کی معافی نہ مانگیں، دنیا میں آپ نے اور بھی بڑے کارنامے کیے ہوئے ہیں، ذرا سنیے۔ پاکستان کے اندر 245 سے 301 لوگوں کی عام معصوم شہریوں کی جان گئی امریکن ڈرون حملوں میں، جن میں ان کی انفارمیشنز غلط تھے۔ یمن کے اندر 124 سے لے کے 149 لوگوں کی جان گئی، صومالیہ کے اندر 121 سے لے کے 161 لوگوں کی جان گئی، لیبیا کے اندر 930 لوگوں کی جان گئی، اور افغانستان کا تو بھی ڈیٹا ہی ہمارے سامنے نہیں آ پا رہا، اور یہ بی بی سی کی کوٹیشن ہے جس کو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ تو وہ انہوں نے کل کہا کہ آپ ان سب کے اوپر پوری دنیا سے معافی مانگیں تاکہ دنیا کو آپ کا چہرہ جو ہے وہ سمجھ آئے۔ تو اگر میں یہ کہوں کہ کل کی اس کانفرنس میں جتنی باتیں کی گئیں، جتنے معاملات ڈسکس کیے گئے، وہ بڑا زبردست قسم کا ایک جھٹکا تھا امریکہ کو، اور پوری دنیا کے سامنے جو امریکہ کا چہرہ آیا، ذلت اور رسوا جو کل وہ ہوا ہے، وہ بڑا زبردست قسم کا ایک معاملہ تھا۔ دوسری خبر جو فرانس کی ہم نے آپ سے بات شیئر کی، اس کے بعد جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ افغانستان کے اندر پوری دنیا اب امریکہ کو کیا کر رہی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کل آپ کے ساتھ ایک ویڈیو میں نے شیئر کی تھی جس کے اندر میں نے آپ کو یہ بتایا کہ یو ایس اے، یو کے اور آسٹریلیا کا ایک گروپ بننا ہے جس کو آکس کا نام دیا گیا، اور یہ چائنا کے خلاف اتحاد جو ہے وہ اس کو بنایا گیا۔ اس اتحاد کا کام یہ ہوگا کہ یہ آسٹریلیا کو جوہری آبدوزیں بنا کے دے گا جو وقتاً فوقتاً چائنا کے خلاف یوز ہو سکتی۔ یہ جو آبدوزیں ہیں، جوہری آبدوزیں ہیں، آسٹریلیا یہ معاہدہ پہلے کر چکا تھا فرانس کے ساتھ، اور فرانس کی ڈیل ہو چکی ہوئی تھی، ایگریمنٹ ہو چکا ہوا تھا، لیکن فرانس کو بنا بتائے اس ڈیل کو توڑ کے، فرانس کو دھوکہ دے کے آسٹریلیا نے امریکہ اور یو کے ساتھ یہ ڈیل کر لیا۔ اب فرانس جو ہے وہ اس چیز کے اوپر بڑا تلخ ہوا اور بڑا اسٹریٹ فارورڈ کل ان کے بیانات آئے، اور انہوں نے آسٹریلیا اور امریکہ کے اندر سے اپنے سفارت خانے خالی کروا کے عملے کو واپس بلانے کا اعلان کر دیا۔ آپ یہ سوچیں کہ کل تک جو لوگ یہ اکٹھے بیٹھ کے کھا رہے تھے اور اکٹھے بیٹھ کے پوری دنیا کو جو ہے وہ رول کر رہے تھے، آج ان کے اندر بھی جو ہے وہ پھوٹ پڑنا شروع ہو گئی ہے، اور فرانس نے جو ہے وہ اپنے تعلقات کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اب فرانس جو ہے وہ یورپین ممالک میں بڑا اسٹرانگ پوزیشن رکھنے والا ملک ہے، اور اس کا یہ اعلان کرنا جو ہے وہ حتمی طور پہ امریکہ کی ایک ناکام پالیسی ہے، اور امریکہ کی ذلت و رسوائی جو ہے وہ یورپ کے اندر بھی شروع ہو گئی ہے۔ تیسری خبر جو ہم نے آپ کے ساتھ بات کی کہ پوری دنیا اب کیا سوچ رہی ہے، کل کی کانفرنس کے بعد اور جو آکس کی سٹیٹمنٹس ہیں اس کے بعد، فرانس کی سٹیٹمنٹس کے بعد، پھر نیدرلینڈ کی وزیر خارجہ انہوں نے وہ مستعفی ہو گئی ہیں اس وجہ سے کہ ہم نے جو ہے وہ افغانستان کے اندر جو وہاں سے مہاجروں کو نکالا ہے وہ صحیح طریقے سے ہم نہیں کر پائے، تو ہم نے انسانی جو حقوق ہیں ان کو خود پامال کیا۔ تو ان ساری خبروں کے بعد اب پوری دنیا جو ہے وہ یہ امریکہ کو کہہ رہی ہے کہ آپ جو ہے وہ انسانی حقوقوں کے چیمپئن بنتے ہیں، اور آپ جو ہے وہ ہمیشہ ہی کہتے ہیں کہ جی ہم بڑے ہیں اور ہمیں مانا جائے، تو اب آپ جو ہے وہ افغانستان کے اندر انسانی ہمدردی کے اوپر وہاں پہ امداد بھیجیں اور وہاں پہ کاروائیاں کریں۔ اب اس پوائنٹ کے اوپر امریکہ کی کس طرح سے ذلت و رسوائی ہے؟ خواتین و حضرات، اگر امریکہ افغانستان کے اندر امداد کرتا ہے تو سوچیں کل تک جن کے ساتھ وہ لڑ رہے تھے آج انہی کے اوپر اپنا پیسہ خرچ کریں گے، انہی کے ہاسپٹلز بنائیں گے، انہی کے سکولز بنائیں گے، انہی کے روڈز بنائیں گے، تو اللہ تعالیٰ اس سے بڑی آپ کو ذلت و رسوائی اور کیا دکھائے کہ آپ انہی کو جو ہے وہ ان کے بچوں کے اوپر اپنا پیسہ خرچ کریں گے، اور فری آف کاسٹ۔ یہ کوئی IMF کا قرضے کی بات نہیں میں کر رہا۔ اور اگر امریکہ یہ کاروائیاں اور امدادی وہاں پہ سامان نہیں بھجواتا اور نہیں ہیلپ کرتا، تو چائنا اور روس اور پاکستان جو ہے وہ یہ کام کریں گے، اور ایشیا کے اندر جو ہے وہ ویسی صفایا ہو جائے گا امریکہ کی سپر پاور کا اور اس کے اثر و رسوخ کا، تو یہ اس سے بڑھ کے اس کے لیے ذلت و رسوائی ہوگی۔ یعنی اگر میں یوں کہوں کہ اگر وہ افغانستان کی مدد کرتا تب بھی، مدد نہیں کرتا تب بھی، ذلت و رسوائی اس کے مقدر میں لکھ دی گئی ہے۔ یہ ساری تفصیلات جو ہیں، یہ ساری ویڈیوز آپ کے سامنے رکھنا بڑا ضروری تھا، اور آپ کو یہ بتانا بڑا ضروری تھا کہ ہمارے پاس الحمدللہ ہمارا آئین، ہمارا کانسٹیٹیوشن، ہمارا قرآن موجود ہے، ہمیں کسی کو رول ماڈل بنانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت جو ضرورت ہے وہ صرف فقط اس بات کی ہے کہ ہم اپنے کانسٹیٹیوشن کے اوپر جو ہمیں قرآن نے دیا اس کے اوپر عمل کر لیں، پوری دنیا ہمارے قدم چومنے کو آ جائے گی۔
ان ساری تفصیلات کے ساتھ ابھی آپ سے اجازت چاہوں گا. کمنٹس سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت امریکہ جو ہے اس کی ذلت و رسوائی کس طرف دیکھی جا رہی ہے, اور اپنی رائے سے آگاہ دیجیے گا. اگلی اپڈیٹ تک مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی ناصر ہو, اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. خدا حافظ.